बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम खबर की खबर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन, आज सबसे पहले हम बात करना चाहेंगे मुर्तज़ा वहाब जो कि तर्जुमान सिंध हुकूमत हैं और एडमिनिस्ट्रेटर कराची हैं, उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस के हवाले से। आज उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें बताया कि एक ऑर्डिनेंस जो है वो गवर्नर को भिजवा दिया गया है, गवर्नर सिंध को, और उस ऑर्डिनेंस में बाकायदा एक कमेटी बनाने की बात की गई है। जिस तरह से पंजाब में मुख्तलिफ बिल्डिंग्स को, मुख्तलिफ तामीरात को रेगुलराइज किया गया, उस्मान बुज़दार ने एक ऑर्डिनेंस भिजवाया जिस पे गवर्नर ने साइन करके उस तमाम ऐसी तजावुज़ात या बिल्डिंग्स जो कायम हो चुकी हैं, जिनमें आबादी मौजूद है, उनको रेगुलराइज कर दिया गया। उसी तरह अब सिंध में भी होना चाहिए और ये ऑर्डिनेंस जो है ये गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल को भिजवा दिया गया है। साथ ही उनका ये भी कहना था कि अगर गवर्नर सिंध चाहें तो इसमें कुछ एतराज़ी नुकात के साथ वापस भी भेज सकते हैं, लेकिन बेहतर ये होगा कि इस ऑर्डिनेंस को अगर जारी कर दिया जाए, क्योंकि इस वक्त असेंबली सेशन में नहीं है, इसलिए वाहिद तरीका यानी प्रोटेक्शन देने का बिल्डर्स को वो यही है कि इस ऑर्डिनेंस को जारी कर दिया जाए। उसके बाद साबिक जज की सरबराही में कमीशन या एक कमेटी बनाई जाए जो कि गैर कानूनी तामीरात का जायज़ा ले। और इस वक्त आपको ये भी बताते चलें कि सिंध में हर किस्म के सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के ऑपरेशन को रोक दिया गया है। यानी अब कौन सी बिल्डिंग टूटेगी, कौन सी बिल्डिंग गैर कानूनी है, इसका फैसला कमेटी करेगी और उसके बाद ही कोई बिल्डिंग मिसमार की जाएगी, मां सिवाय उन बिल्डिंग्स के जिस पे कोर्ट का ऑर्डर मौजूद है। जिस तरह नस्ला टावर के निदाम का जो काम है वो तेजी से जारी है, या और जो दूसरी बिल्डिंग्स हैं जिनके हवाले से कोर्ट की जानिब से ऑर्डर्स मौजूद हैं। नाज़रीन, आपको यहाँ ये भी बताते चलें कि आज दिन में पहले जो है वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई जो कि कन्वीनर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान जनाब डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी ने की। और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में सिंध के तरमीमी बल्दियाती जो एक बिल लाया गया है उसे काला कानून करार दिया गया और ये कहा कि इसे महाजरों को दीवार से लगाने की साजिश है। इसके रद्देअमल में सईद गनी की जानिब से भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई और उनका ये कहना था कि डॉक्टर खालिद मकबूल हों या मुस्तफ़ा कमाल हों, वो लसानियत की बात करते हैं, यानी सिंध में लसानियत की सियासत की जा रही है या सिंध में नफरत फैलाई जा रही है। दूसरी जानिब आपको यहाँ इस बात से भी आगाह करेंगे कि आज जो है वो जमात इस्लामी की जानिब से धरनों का आगाज़ कर दिया गया है और ये एहतजाजी धरने जो मरकजी धरना है वो KMC बिल्डिंग के सामने दिया जा रहा है। अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज नईमुर रहमान ने धरने से खिताब भी किया और उनका कहना था कि इस काले कानून को किसी सूरत भी एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। बहरहाल नाज़रीन, आज के अपने इस प्रोग्राम में हम इस हवाले से भी बात करेंगे और दूसरी जानिब आपको ये भी बताते चलें कि सिंध में CNG की बंदिश जो है वो 2.5 महीने तक जारी रहेगी। आज से इसका इतलाक हो गया, इसका आगाज हो गया और अब 2.5 महीने तक सिंध में CNG मुकम्मल तौर पे बंद रहेगी। इसी हवाले से आज CNG डीलर्स एसोसिएशन की जानिब से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की गई जिसमें कोऑर्डिनेटर समीर नजमुल ने खिताब करते हुए उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि 19.5 साल में आज तक कभी इस किस्म की बंदिश नहीं की गई और CNG डीलर्स जो हैं या जो CNG स्टेशंस हैं वहाँ पे सिर्फ 15 से 18 CMMFD गैस इस्तेमाल की जाती है और सार्फिन की लोड शेडिंग कम करने के लिए, उनको गैस फराहमी करने के लिए CNG की बंदिश करना जो है एक ड्रामा है। यानी तकरीबन 90% CNG स्टेशंस जो हैं वो RLNG पे शिफ्ट हो चुके हैं और अब कोई जवाब नहीं रह जाता कि गैस की कमी का बहाना बना के सार्फिन को गैस देने के लिए सिंध में CNG स्टेशंस बंद किए जाएं। साथ ही उनका यह भी कहना था कि अंदरून सिंध हम CNG के स्टेशंस की बंदिश नहीं करेंगे, यानी अंदरून सिंध CNG की फरोख्त जारी रहेगी और कराची में भी उनका कहना था कि जल्द अज जल्द इसे बहाल किया जाए। बहरहाल नाज़रीन, हमारे स्टूडियोज़ में जो मेहमान मौजूद हैं उनका तारुफ आपसे कराना चाहेंगे। मेरे पहले मेहमान रहनुमा हैं मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के और मेंबर सूबाई असेंबली हैं जनाब जावेद हनीफ साहब। अस्सलाम वालेकुम जावेद भाई, खुश आमदीद कहते हैं सर प्रोग्राम में। और नाज़रीन, मेरे दूसरे मेहमान जो हैं वो यानी कोऑर्डिनेटर हैं सिंध के CNG डीलर्स एसोसिएशन के जनाब समीर नजमुल साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। समीर साहब, आपको भी खुश आमदीद कहते हैं। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। इसके अलावा नाज़रीन आपको बताते चलें कि हमें ज्वाइन करेंगे स्काइप पर सूबाई वजीर हैं, रहनुमा हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जनाब तैमूर तालपुर, जो कुछ देर में हमें ज्वाइन करेंगे स्काइप पे। बहरहाल जावेद भाई से हम गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। सर, बात आज काफ़ी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस भी हुई और ख़ास तौर पे सिंध में जो तरमीमी बल्दियाती ऑर्डिनेंस है उस पर भी बात की गई, बिल्डर्स के लिए जो ऑर्डिनेंस लाया गया उस पर भी बात की गई।
پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ کہنا ہے کہ 2 سال آپ کے میئر وسیم اختر کراچی کے میئر رہے. مرتضی وہاب صاحب نے کہا کہ جی ایک مصطفیٰ کمال کا بھی دور تھا جب وفاق سے باقاعدہ گرانٹ آیا کرتی تھی اور کراچی کو ملا کرتی تھی. 2 سال وسیم اختر کو کیا مل گیا؟ سر جو حکومت یعنی عمران خان کی حکومت میں، اس حکومت میں جس میں آپ وفاقی حکومت کا حصہ تھے، 2 سال کا وہ پیریڈ تھا. انہوں نے کہا اس میں آپ وفاقی حکومت کے اتحادی تھے، کیونکہ نواز شریف کی حکومت میں تو آپ اتحادی تھے نہیں سر، لیکن کم از کم اس حکومت میں تو آپ اتحادی تھے، وفاق میں موجود تھے. اگر وفاقی حکومت چاہتی تو کراچی کے لیے بہت کچھ کر سکتی تھی. دوسری جانب ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ ماضی میں اگر دیکھا جائے تو جب آپ کا الحاق پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ تھا تو گیس کی قیمتوں میں، پیٹرول کی قیمتوں میں ذرا اضافہ ہوتا تھا اور آپ حکومت سے الگ ہو جاتے تھے. اب یہی اضافہ کیا جاتا ہے، سی این جی بند کی جاتی ہے. اب متحدہ قومی موومنٹ کیوں نہیں الگ ہوتی پی ٹی آئی کی حکومت سے؟ کیا کہیں گے سر؟ سب سے پہلے تو میں ایکسپلین کر دوں اس کے اندر. 2 سال جیسے آپ نے کہا ہم فیڈرل گورنمنٹ میں تھے اور میئر بھی ہمارے کراچی میں تھے، لیکن اس میں پوائنٹ جو پوائنٹ انہوں نے ریز کیا ہے، دیکھیں کراچی کی فائنینسنگ، جو فنکشنز ہیں کراچی کے، ان کی فائنینسنگ وہ رسپانسبلٹی ہے پروونشل گورنمنٹ کی. فیڈرل گورنمنٹ جو اپنا جو رائٹ ہوتا ہے سندھ کا، وہ این ایف سی کے تھرو جو ہے وہ جو پیسے آنے ہوتے ہیں وہ پروونشل گورنمنٹ کو بھیج دیتی ہے. اب ناؤ اٹ از دی رسپانسبلٹی آف دی پروونشل گورنمنٹ کہ پروونشل فائنانس کمیشن کا ایوارڈ پاس کرے، جو لا میں پرووائڈڈ ہے، سندھ لوکل گورنمنٹ ایکٹ کے اندر پرووائڈڈ ہے، اور اس کے تحت جو ریسورسز فیڈرل گورنمنٹ سے آئے ہیں یا جو ریسورسز لوکلی جنریٹ ہوتے ہیں سندھ گورنمنٹ کے لیے، کراچی سے یہاں سے 60-70% جو ہے فیڈرل گورنمنٹ کو جاتا ہے، اور اس کے بعد جو 94-95% جو ہے پروونشل گورنمنٹ جو ٹیکس جمع کرتی ہے وہ بھی کراچی سے جمع کرتی ہے. اچھا 70% جو جاتا ہے وہاں جو جاتا ہے وہ کراچی کے ہی پیسے ہیں جو واپس آتے ہیں سندھ گورنمنٹ کے پاس. تقریباً 700-800 بلین روپیز آتے ہیں اس کے اندر، اور تقریباً 350 بلین جو ہیں سندھ سے کلیکٹ کرتے ہیں. تقریباً 1200 بلین کا بجٹ ہوتا ہے اس کے اندر. تو کراچی کا ڈیو شیئر جو بنتا ہے، اگر پاپولیشن کے حساب سے بھی دے لیں، کراچی کا ڈیو شیئر جو بنتا ہے اراؤنڈ 30% کراچی کا شیئر بنتا ہے اس کے اندر. تو 300-400 بلین تو کراچی کو ملنا چاہیے. یہ اپنی ذمہ داری جو ہے اس سے اپنے آپ کو ادبرا کرنے کے لیے وہ فیڈرل گورنمنٹ میں ڈالتے ہیں. فیڈرل گورنمنٹ سر تو گرانٹ دیتی ہے. ابتدا میں جو 162 ارب روپے کا اعلان کیا گیا، 1100 ارب روپے کا اعلان کیا گیا، تو کیا یہ پیسے سندھ حکومت کو دے دیے گئے؟ دیکھیں جو وہ اس میں یو آر رائٹ، انہوں نے جو اعلان کیے ان کو نہیں فلفل کیا، لیکن یہ ان کی ذمہ داری نہیں ہے. یہ بات سمجھنے کی ہے، ان کی ذمہ داری نہیں ہے. یہ جو کچھ فیڈرل گورنمنٹ دیتی ہے اوور اینڈ ابو دیتی ہے. بہت سے پروجیکٹ فیڈرل گورنمنٹ کے چل رہے ہیں اوور اینڈ ابو ہوتے ہیں، لیکن بیسک رسپانسبلٹی جو ہے پروونشل گورنمنٹ کی ہے. جو وہ ہے یعنی منصوبہ اس کا آغاز کیا جا سکتا ہے، افتتاح کیا جا سکتا ہے، فنڈنگ کی جا سکتی ہے کراچی میں نواز شریف کی جانب سے کی گئی. سر اس کے علاوہ ماضی میں چلے 18ویں ترمیم اپنی جگہ، سر اگر یہ چیز قانون میں موجود ہی نہیں تھی تو پھر 162 ارب روپے کا اعلان، 1100 ارب روپے کا اعلان، اور اس پہ متحدہ قومی موومنٹ کا بھی ایک کریڈٹ لینا کہ جی ظاہر سی بات ہے آپ لوگ حکومت میں ہیں، آپ کے پاس اور پی ٹی آئی کے پاس کراچی کا مینڈیٹ ہے، آپ نے کراچی والوں کے لیے اتنا بڑا پیکج کا اعلان کروا دیا. میں کوئی بریف ہولڈ نہیں کر رہا پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کے لیے، فیڈرل گورنمنٹ کے لیے. میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے بھی کراچی کے ساتھ جو اچھا سلوک نہیں کیا. کراچی میں بہت کچھ کر سکتے تھے وہ، لیکن نہیں کیا. لیکن پروونشل گورنمنٹ کا یہ کہنا کہ انہوں نے نہیں کیا، پوائنٹ یہ کہ آپ نے کیا کیا، جس کی بیسک رسپانسبلٹی ہے، جس میں ہمارا شیئر ہے، جو پیسہ ہمارے پاس فیڈرل گورنمنٹ بھیج رہی ہے. لیکن ہمارے پاکستانیوں کی ایک یہ بھی تو عادت ہے نا کہ جب کسی سے سوال کیا جاتا ہے تو وہ اپنی رسپانسبلٹی چھوڑ کے اگلی کی رسپانسبلٹی دیکھتے ہیں. اگر یہی سوال میں وفاقی حکومت سے کروں کہ انہوں نے کیا کیا، سندھ حکومت سے سوال کرنے کے بجائے پہلے یہ تو جواب دیں کہ آپ ظاہر سی بات ہے متحدہ قومی موومنٹ کے ووٹس کی وجہ سے ہی وفاقی حکومت بنی، ورنہ ممکن نہیں تھا. سر گنتی چاہے آپ کے پاس 6 سیٹس ہوں، یہ ایک آپ کی خوش قسمتی 1988 سے رہی ہے کہ حکومتوں کے بننے میں بلڈنگ بلاک جو کمی ہو رہی ہوتی ہے سیٹوں کی، وہ آپ کی جماعت پوری کرتی ہے. اور ایسی بلڈنگ بلاک کمی کو پورا کرنے والی جماعت بھی ایسا لگے جیسے اپوزیشن میں بیٹھی ہوئی ہے. کوئی چیز ہوتی ہے آپ کہتے ہیں حکومت نے کیا. سر آپ یو آر پارٹ اینڈ پارسل آف دا گورنمنٹ، آپ کے منسٹر ہیں، آپ کو یہ کہنا چاہیے ہم نے کیا ہے. یو آر پارٹ آف دا گورنمنٹ، ویری مچ پارٹ آف دا گورنمنٹ. بڑا فرق ہوتا ہے، دو چیزیں ہوتی ہیں. ایک کولیشن کے اندر ہونا، 2 منسٹر ہونا جن کی کوئی ریلیونس نہ ہو کراچی سے، دیٹ از اے ڈفرنٹ تھنگ. جو ایکچوئل پاور ہولڈ کرنا وہ ایک ڈفرنٹ تھنگ ہوتی ہے جہاں ڈیسیجن میکنگ ہوتی ہے. منسٹر جو ہے پروپوزل ہی دے سکتے ہیں، اور
متحدہ قومی موومنٹ نے جب اگریمنٹ کیا تھا ان کے ساتھ کہ ہم شامل ہوں گے تو بیسیکلی اس میں بنیادی چیزیں یہی تھی کہ کراچی کے مسائل حل ہونے، کراچی کی ڈیولپمنٹ کے لیے سینسس کے مسائل تھے، جو دوسرے اور مسائل تھے وہ ہم نے جو ہمارا میمورنڈم تھا اس کے اندر باقاعدہ ہم نے آؤٹ لائن کیا ہوا تھا کہ یہ چیزیں ہوں گی. آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں اور ہم بھی سمجھتے ہیں کہ بہت ساری چیزیں جو ہمارے معاہدے میں شامل تھی وہ بھی نہیں ہوئی ہیں، فیڈرل گورنمنٹ نے نہیں کی ہیں. لیکن میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ کو الزام دے کے پروونشل گورنمنٹ جو ہے اپنی ذمہ داریوں سے کچھ پریشرز ہیں آپ پہ کہ آپ حکومت سے نہیں الگ ہو سکتے. دیکھیں نہیں ایسے ریالٹی دیکھیں ہمارا جب بڑا سمپل پرنسپل تھا، ہم نے جس وقت دیکھیں حکومت سے الگ ہو بھی جائیں تو ابھی تھوڑی دیر حکومت کی سپورٹ نہیں چھوڑ سکتے. ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ نے کہا کہ ہم پر الزام تھا کہ ہم تھوڑی تھوڑی چیز پہ گورنمنٹ سے نکل جایا کرتے تھے. جس وقت ہم نے یہ معاہدہ کیا تھا تو ہم نے ان پرنسپل طے کیا تھا کہ ہم اس طریقے سے بیہیو نہیں کریں گے. 5 سال ساتھ رہیں گے حکومت. ہم ڈیموکریسی کو سسٹین کرائیں گے اور اس کو چلنے دیں گے. ڈفرینسز ہوتے ہیں، ہم اندر بیٹھ کے لڑائی لڑیں گے اور اپنے مسائل کو حل کرانے کی کوشش کریں گے اور جو کچھ کراچی کے لیے مل سکتا ہے اس کو حاصل کریں گے اور ہم نے بہت کچھ حاصل بھی کیا ہے. سر آپ نہیں سمجھتے اگر بلاول زرداری کی جانب سے جو آفر کی گئی تھی جس وقت سندھ حکومت پہ بات کی جا رہی تھی گورنر راج لے آئیں گے، اس وقت اگر آپ پاکستان پیپلز پارٹی سے لاغ کر لیتے تو بہت بہتر پوزیشن کراچی کے لیے بہت کچھ کر سکتے تھے، ایک چیز بڑی بارگیننگ کر سکتے پارٹی تھے. کے ساتھ ہم نے بہت عرصے پیپلز پارٹی کے ساتھ رہے ہیں، مختلف ادوار میں پیپلز پارٹی کے ساتھ رہے، لیکن ہمارا ایکسپیرینس ان کے ساتھ کوئی اچھا نہیں ہے. انہوں نے ہمیشہ کراچی کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی ہے. کراچی کے جو مینڈیٹ ان کو نہیں ملتا اس کی پنشمنٹ کراچی والوں کو دیتے ہیں. اور ہم اب جسے انہوں نے ایک بڑی سب سے بڑی ایتھنک پارٹی تو پیپلز پارٹی خود ہے، جو ہمیں جو الزام دے رہے ہیں کہ ہم ایتھنک پالیٹکس کرتے ہیں. سب سے بڑی پیپلز پارٹی جو ہے ایتھنک پارٹی، اور سندھ کے اندر تو بیسیکلی کرتے ہی ایتھنک پارٹی ہے. اور سندھ کا جو ایکسٹریمسٹ ایلیمنٹ ہے اس کو انہوں نے سنبھالا ہوا ہے سارا. سر ابھی گزشتہ روز جو ہے نا وہ چیئرمین مہاجر قومی موومنٹ ایم کیو ایم حقیقی کے چیئرمین نے پریس کانفرنس کی، انہوں نے کہا کہ جی بات یہ ہے کہ اس وقت ساری جو سیاسی پارٹیاں ہیں یا فیکشنز جو الگ الگ ہوئے ہیں ویسے تو لگتا ہے کہ ایک پیج پہ ہیں، اور آپ اگر لیڈرز کو ہٹا بھی دیں تو کم از کم عوام ایک پیج پہ ہیں. لیکن جو لوگ کسی کے کہنے پہ الگ ہوئے اور جو کچھ کر رہے ہیں وہ جب تک وہاں سے اجازت نہیں ہوگی اس وقت تک ایک بھی نہیں ہو سکتے. میں آپ سے پوچھنا چاہ رہا ہوں اگر فار گریٹر کاز اس وقت تمام لوگ یہی باتیں کر رہے ہیں، پی ایس پی جا کے جماعت اسلامی سے ملتی ہے، متحدہ قومی موومنٹ بحیثیت ایک یعنی اسٹیک ہولڈر ان کراچی، آپ نہیں سمجھتے آپ کی بھی ذمہ داری آتی ہے کہ ان تمام جو پارٹیز ہیں جو اس وقت سندھ حکومت کے اگینسٹ باتیں کر رہی ہیں یا سندھ حکومت کے اس قانون کے حوالے سے جو بل لایا گیا اس حوالے سے باتیں کر رہی ہیں، آپ سب کو ایک پیج پہ لے آئیں؟ آپ یہ جو بات کی نا پارٹیز، کوئی پارٹی ایگزسٹ نہیں کرتی. آپ وہ ایم کیو ایم حقیقی کو لے لیں، آپ کو لے لیں، 20 سال سے پالیٹکس کر رہے ہیں نا، کیا انہوں نے اچیو کر لیا؟ سر ویسے تو سن لینا پی ایس پی کا عوام میں کیا مینڈیٹ ہے. جماعت اسلامی اس وقت پالیٹکس میں آتی ہے جب ہم بائک آؤٹ کرتے ہیں تو الیکشن جیت جاتے ہیں، ادروائز ان کا بھی کوئی مینڈیٹ نہیں. یہاں صرف ایک ہی پارٹی ہے کراچی کے اندر، پاکستان. یہ وہ والی ایم کیو ایم کی بات کر رہے ہیں جو ایک ہی ایم کیو ایم ہے، ایک وہی ایم کیو ایم ہے، کوئی بھی ایم کیو ایم ہو، ایم کیو ایم پاکستان وہی ایم کیو ایم ہے. اس پر تب ہمارا مینڈیٹ جو چرایا گیا ہے، ہمارا مینڈیٹ یہ کہیں گیا نہیں. آج سعید غنی صاحب نے کی ہے، کہیں گیا نہیں ہمارا مینڈیٹ. بانی لندن سے علیحدگی کا اعلان کر کے بھی باتیں وہی کرتے ہیں جو بانی لندن کیا کرتے تھے، اور آج بھی سندھ میں نفرت کی سیاست کر رہے ہیں. ہم نفرت کی سیاست کر رہے ہیں. نفرت کی سیاست وہ کر رہے ہیں جو شہر سے ریسورسز جو چھوڑ کے لے جاتے ہیں اور شہر کو کچھ نہیں دیتے. لوکل گورنمنٹ کا لا ہے، پاورز وڈرا کر لیتے ہیں، ایک پاور وڈرا کر لی. نوکریوں کے اندر کوئی شہر نہیں ہے، لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں. یہاں پر کراچی شہر کے لوگوں کو نوکری کون نہیں دے رہا ہے؟ یہ لوگ نہیں دے رہے نا. نفرت کی سیاست تو یہ کر رہے ہیں. پورے کراچی کی ایڈمنسٹریشن ہو، پورے سندھ کی ایڈمنسٹریشن ہو، کیا شہر ہے یہاں کے لوگوں کا؟ کراچی کے لوگوں کو شہر ہے؟ یہاں ڈی سی ہو، کمشنر ہو، تپے دار تک گھوٹکی سے آئے ہوئے ہیں یہاں پر. سر آپ سے اس میں مزید گفتگو بھی ہوگی، اور ایک سوال جو میرے ذہن میں نہیں، متحدہ قومی موومنٹ نے سینسس کی بات کر تو لی، لیکن سر کہا یہ جا رہا ہے کہ واضح فرق اس لیے نہیں آئے گا کہ پھر ڈیجورو بیسس پہ سینسس کیے جا رہے ہیں، یعنی جس کا مستقل پتہ جہاں کا ہے وہیں اس کے آبادی میں چنا جائے گا. سر فائدہ کیا ہوگا؟ کراچی میں تو 40% 50% لوگ دوسرے صوبوں سے آگے رہتے ہیں، جب ان کو کراچی میں کاؤنٹ ہی نہیں کیا جائے گا، سندھ میں کاؤنٹ ہی نہیں کیا جائے گا، تو ایسی مردم شماری سے کیا حاصل کیا جائے گا؟ بہرحال سر اس پہ بات کریں گے، ایک وقفہ مجھے لینا ہے. وقفے کے بعد ناظرین آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. دیکھتے رہیے پروگرام خبر کی.
جی ناظرین ویلکم بیک، ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام میں خبر کی خبر. میں ہوں آپ کا میزبان ڈاکٹر بلند اقبال. ناظرین آپ کو بتاتے چلیں آج ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں جاوید حنیف صاحب موجود ہیں، رہنما ہیں متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کے اور ممبر پروونشل اسمبلی ہیں. اس کے علاوہ ہمارے ساتھ موجود ہیں سی این جی ڈیلرز ایسوسی ایشن کے کوآرڈینیٹر ہیں، ترجمان ہیں سمیر نجمل. بہرحال ناظرین اب ہم کچھ بات کرنا چاہیں گے سی این جی کی بندش کے حوالے سے. آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ 2.5 مہینے کے لیے بندش جو ہے آج سے جس کا اطلاق کیا گیا ہے یہ ہوگی، اور اس حوالے سے آج پریس کانفرنس بھی کی گئی. آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اس وقت ہمیں اسکائپ پہ جوائن کیا ہے ترجمان ایس ایس جی سی جناب سلمان صدیقی نے. السلام علیکم سلمان صاحب، آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں سر پروگرام میں. تھینک یو جی، آپ کے گیسٹ کو میرا سلام. جی اچھا سلمان بھائی آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں. میں پہلے ذرا سا گفتگو کرنا چاہوں گا سمیر بھائی سے، ذرا ان کی گریوانسز دیکھ لیں، ان کو کیا شکایات ہیں، پھر آپ کی طرف آتے ہیں. سمیر بھائی کیا کہتے ہیں سر؟ یہ اب ایس ایس جی سی کا یہ کہنا ہے کہ گھریلو صارفین کو گیس دینا ضروری ہے. سر لوگوں کے گھروں میں کھانا نہیں پکے گا، گاڑیاں تو چلی جاتی ہیں گیس پہ نہیں، پیٹرول پہ چل جائیں گی، پیٹرول پہ نہیں ڈیزل پہ چل جائیں گی، لیکن لوگوں کے گھروں پہ روٹی پکنی ضروری ہے. کیا کہتے ہیں آپ؟ جی گھریلو صارفین کو گیس دی جاتی ہے لوکل گیس. سی این جی اسٹیشنز 90% جو ہیں یہاں کے سندھ کے یہ تو آر ایل این جی یوزرز ہیں، اور آر ایل این جی تو امپورٹڈ پروڈکٹ ہے. اور 1150 کا ٹوٹل نیٹ ورک ہے اس وقت جو اویلیبلٹی ہے سدرن گیس کمپنی کی، اس میں سے صرف 18 MMCFD جو کہ تقریباً کو 1% کے قریب بنتا ہے وہ ہم استعمال کر رہے ہیں. تو یہ 1% بچا کے کس کو خوش کریں گے؟ اور ہم تو بنیادی بات کہنے کا مقصد کیا ہے؟ کیا بنیادی بات یہ کہ ہم ایس ایس جی سی کے پاس گیس ہے لیکن آپ کو دینا نہیں چاہتے؟ ہم کہتے ہیں گیس ہو یا نہ ہو ان کے پاس کہاں دے رہے ہیں؟ انہوں نے ہم سے 1 سال پہلے کمٹمنٹ کیا، ہمیں کنورٹ کیا لوکل گیس سے ہٹا کے آر ایل این جی کے اوپر کہ جی اب آپ کی لوڈ شیڈنگ نہیں ہوگی. مہنگی ترین گیس پچھلے 6 ماہ سے 8 ماہ سے ہمیں بیچ رہے ہیں. عام آدمی کو، عام انڈسٹری کو یہ 1000 روپے MMCFD کی گیس دے رہے ہیں، ہمیں دے رہے ہیں 2700 روپے MMCFD کی گیس. ہم وہ 2700 MMCFD کی گیس دے رہے ہیں اور ہمیں کہہ رہے ہیں نہیں جی اگلے مہینے کچھ کم ہو جائے گی. ہم اس وجہ سے پچھلے 3 ماہ سے نقصان میں اپنے تمام اسٹیشنز چلا رہے ہیں. اور آخر میں آ کے کیا ہوا؟ سب سے پہلے جو بندش ہوئی ہے وہ سی این جی کی ہوئی ہے. اس کی بنیادی وجہ یہ کہتے ہیں کہ جی پیرٹی. میں ان کی نالج میں لانا چاہتا ہوں سوئی گیس والوں کی کہ جی جو پیرٹی آر ایل این جی کی ہے نا، اس کے نا پہلے نمبر پہ الیکٹریسٹی یعنی آئی پی پیز، سیکنڈ نمبر پہ ہے سی این جی اور انڈسٹری. یعنی پرائرٹی جو اس کی صرف پیرٹی پہ دو سیکٹرز ہیں، ایک ہے آئی پی پی اور دوسرا ہے سی این جی اور انڈسٹری سیکنڈ نمبر کے اوپر. اس میں تو ڈومیسٹک کا نام و نشان ہی نہیں ہے. آپ نے کیا 2700 روپے کی جو گیس ہے اس وقت جو آر ایل این جی کی پرائس ہو 2700 روپے، کیا آپ نے وہ 2700 روپے والی گیس اٹھا کے ڈومیسٹک کو یا انڈسٹری کو دینی ہے لوکل کے ریٹ کے اوپر کہ جو 1000 روپے اور 800 روپے؟ یعنی کہ آپ نے 1 مہینے کے اندر اندر تقریباً کوئی 1 سے 1.5 ارب روپے کا صرف اس 18 MMCFD کے اوپر اگر ڈاکٹر صاحب کیلکولیٹ کریں تو 1 سے 1.5 ارب روپے کا نقصان یہ سرکولر ڈیپ مزید بڑھا دیں گے یہ 18 MMCFD لوکل ڈومیسٹک سیکٹر کو یا اس انڈسٹری کو دے کے. ہمارا تو بنیادی سوال ایک ہی ہے، ہم لوکل گیس کے یوزر نہیں ہیں، ہم آر ایل این جی کے. سر کل میں یہ سوال کر چکا ہوں، سلمان بھائی ہمارے ساتھ موجود ہیں. سلمان صاحب سے کل میں نے سوال کیا، انہوں نے کہا مہنگی اتنی پڑی کہ ہم نہیں دے. ان سے دوبارہ پوچھ لیتے ہیں سلمان صاحب کیا کہتے ہیں. سر آر ایل این جی امپورٹڈ پروڈکٹ ہے جو کہ گھریلو صارفین کو نہیں دی جا سکتی، پھر سی این جی اسٹیشن کی بندش کی کیا وجہ ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے اپنے جو معزز میرے ساتھی جو بھی گفتگو کر رہے تھے ان کو یہ کہنا چاہوں گا کہ سی این جی سیکٹر ہمارا، میں نے پہلے بھی کہا تھا، بڑا ویلیوڈ کسٹمر ہے اور ہمیں بہت قدر ہے کہ 2-3 وجوہات ہیں. ایک تو ان کے پے ماسٹر بہت اچھے ہیں، ہماری پیمنٹس ٹائملی ادائیگی ہو جاتی ہے ہماری، اور دوسرے یہ کہ ان کے لائن لاسز ہمیں کوئی نہیں ملتے ان کو جب ہم ان کو گیس سپلائی کرتے ہیں. جتنی گیس جاتی ہے اتنی چارج ہوتی ہے، اتنی بل ہوتی ہے، اور ہمیں وہاں پہ وہ ایشوز نہیں آتے جو ہمیں ڈفرینٹ سیکٹرز میں آتے ہیں. تو یہ کہتے ہیں مجھے تکلیف ہوتی ہے کہ اچھا کسٹمر اس کو اگر میں سروس پرووائڈ نہ کر سکوں تو، لیکن جو وجوہات ہیں تھوڑا سا اس کو دیکھنا پڑے گا، اور جو ان کا پوائنٹ ہے میں اس پہ بھی آؤں گا آر ایل این جی والا. لیکن سب سے پہلی بات تو یہ کہ اس وقت یہ صورتحال ہے جو کہ بہت زیادہ اسٹیبلش بھی ہے کہ گیس کی شارٹیج ہے. یہ ماننا ہمیں ہر کوارٹر میں پڑے گا اور یہ بات فیکٹ ہے. اور یہ سردیوں میں یہ جو شارٹیج ہوتی ہے یہ بہت بڑھ جاتی ہے، بیکاز ڈیمانڈ ایک نئی کریٹ ہو جاتی ہے کہ اپنے ہیٹنگ سپیس کی اور واٹر سپیس کی، واٹر ہیٹنگ کی، یہ سب چیزوں کی وجہ سے، اور گھروں میں بھی لوڈ بڑھ جاتا ہے. میں اور آپ گیزرز کھول لیتے ہیں تو اتنا ایکسٹرا آرڈنری لوڈ ہمارے سسٹم پہ آتا ہے کہ ہمیں اس کو کیٹر کرنے کے لیے رائٹ لیفٹ سینٹر کہیں سے بھی ہو
अपने डोमेस्टिक यूजर को सबसे पहले और उसके साथ साथ कमर्शियल यूजर को सबसे पहले हमें केटर करना पड़ता है। अच्छा, ये जो लिस्ट है जिसकी बात करें उस पर भी मैं आऊंगा, लेकिन जो प्रायोरिटी लिस्ट हमें गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की इकोनॉमिक कोऑर्डिनेशन कमेटी की अप्रूव्ड लिस्ट है, उसके अंदर डिफरेंट सेक्टर्स हैं जिनकी स्लैब्स होते हैं कि प्रायोरिटी पे गैस किसको मिलनी चाहिए। उसमें सबसे पहला सेक्टर जो है वो डोमेस्टिक और कमर्शियल होता है, उसके बाद बतदरीज पावर इंडस्ट्रीज होते होते अनफॉर्चुनेटली द लास्ट बट इज विद द सीएनजी सेक्टर। अब ये मैंने नहीं बनाया, इट डेफिनेटली सर ये सीएनजी के लिए है या आरएलएनजी के लिए, ये आपसे जानना चाहूंगा पहले। मैं पहले सेक्टर को आइडेंटिफाई कर रहा हूँ, गैस को नहीं कर रहा, मैं उस पर आता हूँ। मैं आपको एस्टैब्लिश ये करना चाहता हूँ कि यूज क्यों हुआ ये चीज, कि ये सीएनजी को हमने क्यों बंद किया, वो मैं बताऊंगा आपको। लेकिन ये मैं आपको पहले फैक्ट आपके नाज़रीन को बताना चाहता हूँ कि ये जो सबसे लास्ट बर्थ पे सीएनजी है, ये एसएचजीसी की तरफ से नहीं है, ये एक, और ये इस गवर्नमेंट की तरफ से भी नहीं है। जितनी भी पिछली गवर्नमेंट थी इनको पता है बखूबी कि ये हमेशा लास्ट बर्थ पे रहे हैं, बिकॉज उनके पास एक ऑल्टरनेट सोल्यूशन होता है कि जो इनके यूजर होते हैं, इनके व्हीकल्स जो 95% से ज्यादा वो डुअल ऑपरेटिव होते हैं, यानी कि उनका फ्यूल का जो है, जैसे आपने खुद कहा कि डीजल या पेट्रोल फायर्ड भी होते हैं, तो इसकी वजह से एक ऑप्शन उनके पास जरूर होता है। शायद यही वजह रही है कि ये हमेशा हुकूमतों की जो प्रायोरिटी लिस्ट है उसके ऊपर लीस्ट प्रायोरिटी पे आए। लेकिन इसके बावजूद मैं इसकी कह रहा हूँ कि हमारे वैल्यूड कस्टमर, हमें तकलीफ होती है कि हम इनको नहीं देंगे तो हमारा रेवेन्यू लॉस भी इसके अंदर बहुत होता है। अब चूंकि अब मैंने ये आपको जनरल सिचुएशन बता दी, और सर्दियों का लोड जो है देखें जी, दिसंबर अब स्टार्ट आज हो गया, लेकिन अभी सर्दी की वो शिद्दत जरूर नहीं यहाँ फील हो रही जो कि हम जनवरी में फील करते हैं, बट वो चीज ऑलरेडी स्टार्ट हो गई है बलूचिस्तान के अंदर और सिंध के वाला हिस्सों में। वहां के हमें इजाफी लोड को पूरा करने के लिए किसी भी तरीके से करना है। लेकिन आप जानते हैं कि कराची के अंदर खुद प्रेशर की शिकायत की कमी डिफरेंट कॉलोनी से आ रही है, जहां आप रहते हैं, मैं रहता हूँ, कई जगहों से। सलमान भाई पहले सर आपसे एक बात जानना चाहूंगा, मुझे फैक्ट्स एंड फिगर्स पहले ये बताएं, टोटल कंजम्पशन सीएनजी की क्या है सिंध में? आप इससे ये पूछना चाह रहे हैं उनकी एमएमसीएफडी के हवाले से? जी। देखिए, ये जैसे इन्होंने बताया हमारा 18, 20, 24 इस तरह से रेंज करता है इनके साथ। नहीं सर, टोटल कंजम्पशन क्या है? आप सिंध को कितने सीएमएमएफडी मिलती है गैस तमाम लोगों के लिए? नहीं, ये देखें, ये एमएमसीएफडी से गैस जो है ये सिस्टम में हमारे पास बाइफिकेटेड आती है। देखें, जो टोटल गैस पाकिस्तान से प्रोड्यूस होती है वो पूरे पाकिस्तान के लिए होती है। माशाल्लाह सिंध का कंट्रीब्यूशन तो सबसे ज्यादा है जो प्रोड्यूस करने वाला है, बट जो उसकी बाइफिकेशन, जो उसकी डिवीजन होती है वो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान करती है, और उसके तहत ज़ाहिर बात है उनके अपने प्रिंसिपल, अपने रूल्स, अपने फॉर्मूले। मेरा आपसे सवाल ये सलमान भाई के कितने यानी कितने परसेंट ये कंट्रीब्यूशन लेते हैं सीएनजी स्टेशंस, ये पूछना चाह रहा हूं आपसे। यानी टोटल कितनी है, और टोटल में से अगर इनको आप 15 से 18 सीएमएमएफडी देते हैं तो कितने परसेंट ये कंज्यूम कर रहे होते हैं गैस? 1 to 2% कह लें, अगर आप 2% कह लें तो एवरेज पे कह लें 1 to 2%। और डोमेस्टिक जो हमारे यूजर्स हैं वो कितने परसेंट यूज करते हैं? वो तो बेसिक बल्क है हमारा 70% के करीब होता है। लेकिन ये जो बात कर रहे थे, देखिए मैं आपको बताऊं, सर के इलेक्ट्रिक को कितने परसेंट यूज दी जाती है? जो के इलेक्ट्रिक वेरी करता है, के इलेक्ट्रिक वेरी करता है दिसंबर में। अब इनकी शायद हमारी 90s के अंदर जा रही है, 90 सीएमएमसीएफडी, लेकिन उनको समर्स पे लोड अच्छा खासा जाता है। तो विंटर्स में कितना जाता है सर? मैं आपसे जानना चाह रहा हूँ फैक्ट्स एंड फिगर्स। विंटर्स में कितना लोड उनको जाता है सर? इस वक्त 90 एमएमसीएफ जा रहा है उनको, अराउंड 90 एमएमसीएफ जा रहा है, ठीक है। और उसमें कोई कमी नहीं की गई है, वो एज इट इज। उनकी डिमांड देखें, डिमांड के हिसाब से है, उनकी डिमांड नहीं है, लेकिन अगर हम उसमें हम कमी करेंगे तो वो पावर लोड शेडिंग शुरू हो जाएगी, वो शहरियों के लिए एक नया अजाब शुरू हो जाएगा। तो हम नहीं चाहते कि एक गैस के अजाब से और पावर के हिसाब से दोनों अजाब से कुछ गुजरे यहाँ से। अच्छा सर, अब मैं आपसे ये जानना चाह रहा हूँ कि आरएलएनजी जो है क्या वो भी सारिफीन को दी जा सकती है? नहीं, ये बात इन्होंने बिल्कुल ठीक की, मैं इसकी वजाहत भी करूंगा कि आरएलएनजी एक महंगी कमोडिटी है और ये हम डोमेस्टिक यूजर को नहीं देते। लेकिन जो भी सिस्टम के अंदर आपको बैलेंस क्रिएट करना पड़ता है, तो हमारे कमर्शियल सारिफ भी हैं जो हमारे बहुत सारे आरएलएनजी पे हैं, इंडस्ट्रीज भी आरएलएनजी पे हैं, और ये सीएनजी सेक्टर भी आरएलएनजी पे है। तो जो जुडिशियस तरीके से उसको हम मैनेज कर सकते हैं। देखिए, खाली हमने तो यानी कि आरएलएनजी जो है ये इस वक्त इंडस्ट्रियल सेक्टर को दी जा रही है, आप ये कह रहे हैं? जी, इंडस्ट्रियल सेक्टर को भी दी जा रही है, कमर्शियल सेक्टर जो नया। सर कितनी आरएलएनजी यूज की जाती है? यानी हमारे सिस्टम में हमें जो मिलती है 150 मिलती है हमको, ठीक है, लेकिन उसमें वेरिएशंस होती है। वेरिएशन होती है। सलमान भाई देखिए, मैं माजरत के साथ ये कहना चाहूंगा कि जो फैक्ट्स एंड फिगर्स आपने बताई हैं, मैं पार्टीजन नहीं हो रहा हूं,
لیکن لگ ایسا رہا ہے پرائما فیشائی کی جیسے جان بوجھ کے سی این جی سیکٹر کو گیس نہیں فراہم کی جا رہی. 150 آپ کو آر ایل این جی مل رہی ہے, آپ دوسری پاور جنریشن کمپنیز کو گیسز دے رہے ہیں, ہر جگہ دے رہے ہیں, لیکن 15 سے 18 سی ایم ایم ایف ڈی جو سی این جی سیکٹر کو دینی ہے وہ آپ نہیں دے سکتے, باقی تمام سیکٹرز کو دے سکتے ہیں. لیکن میں آپ کو بتاؤں 18 سے 15 نہیں ہے, 18 سے 25 کا رینج ہوتا ہے. اور اس وقت جو سردی کے اندر ہے ایک ایم ایم سی ایف ڈی ہمارے لیے بہت امپورٹنٹ ہے, کیونکہ آپ اندازہ نہیں کر پا رہے کہ اس وقت ہمارے جو لائنس کو پریشر کا لوڈ ہے وہ اتنا لو ہو گیا کہ ہمارے لائن پیک جو ہمیں اس کو انٹیکٹ رکھنا ہوتا ہے, اس کے لیے ہمیں بہت سروائیول, اگر یہ لائن پیک ختم ہو جائے تو کولیپس کر جاتا ہے. اچھا سلمان صاحب, دوسرا آپ سے میرا ایک اور سوال ہے, مجھے یہ بتائیے گا کہ آر ایل این جی کی کوئی پرائیورٹی لسٹ ہے؟ آپ نے تو مجھے گیس سیکٹر کے حوالے سے بتایا نا, آپ مجھے یہ بتائیں کہ آر ایل این جی جو کہ مہنگی گیس ہے اس کی کوئی پرائیورٹی لسٹ ہے, کوئی کسی کو زیادہ ترجیح دی جاتی ہے, ترجیحات کی کوئی لسٹ گورنمنٹ آف پاکستان کی طرف سے موجود ہے آپ کے پاس؟ لیکن یہ گورنمنٹ آف پاکستان کی جو ترجیحات کی لسٹ ہے نا, اس میں انڈیجینس آر ایل این جی کا ذکر نہیں ہوتا, اس میں ہوتا ہے گیس لوڈ مینجمنٹ. جب گیس لوڈ مینجمنٹ اس کا امبریلا ورڈ ہوتا ہے تو ہم اسی کے حساب سے جوڈیشیسلی اس لسٹ کو فالو بھی کرتے ہیں, ریلیجیسلی, اور اسی کو پریکٹس بھی کرتے ہیں. تو یہ اس کو اگر ہم بائیفیکیٹ کرنے جائیں گے تو یہ مناسب بات نہیں ہوگی, کیونکہ ہمیں گورنمنٹ نے گیس یہ سر سمیر نجمل جو بات کر رہے ہیں, میں ان سے ذرا پوچھنا چاہوں گا, آپ کیسے کہہ رہے ہیں کہ آر ایل این جی کی جو ترجیحات کی لسٹ ہے وہ الگ ہے؟ سر باقاعدہ اس کی ای سی سی کی طرف سے ایک پریورٹی لسٹ بنائی گئی ہے جو پورے پاکستان کے لیے ہے. وہ سلمان صاحب کے پاس نہیں ہے آپ کے خیال میں؟ آئی ڈونٹ تھنک سو کہ ان کے پاس ہے نہیں ہے, لیکن دیکھیں انہوں نے خود ایکسپٹ کیا کہ صرف 18 ایم ایم سی ایف ڈی کیا ہوتا ہے 1%, صحیح نا. آپ کو میں ایک اور بات بتاؤں کہ 26 نومبر کو انہوں نے ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا کہ جی تمام نان ایکسپورٹ کو کہ کیپٹو پاورز کو بند کر دیا جائے, ٹھیک ہے نا. فیبری 2021 کے اندر بھی یہ پرائم منسٹر پاکستان کی طرف سے کہا گیا تھا کہ جی کیپٹو پاورز کو بند کیا جائے, کیونکہ اب ہم لوگ بجلی کے اندر پروڈکشن کے اندر سرپلس ہو گئے, لیکن وہ بند نہیں ہوئے, وہ کورٹ سے جا کے اسٹے لے کے آ گئے, صحیح ہے. ابھی بھی 26 تاریخ کو انہوں نے کہا کہ جی وتھ امیجیٹ افیکٹ, میرے پاس وہ نوٹیفیکیشن رکھا ہے, اس کا کلیئر لکھا ہے وتھ امیجیٹ افیکٹ تمام کیپٹو پاورز کو بند کیا جائے گا. بالکل آج کی تاریخ کے اندر بھی تمام کیپٹو پاورز جو ہے وہ اپنی فل پروڈکشن کے اوپر چل رہے ہیں. اس کے اندر بھی ایک مسئلہ کیا ہے, اچھا میں ایک اوپینین لینا چاہوں گا جاوید حنیف صاحب سے بھی. سر پاکستان پیپلز پارٹی اور سندھ حکومت کی جانب سے بھی کہا جا رہا ہے کہ متحدہ قومی موومنٹ پاکستان وفاقی حکومت سے مطالبہ کیوں نہیں کرتی کہ سندھ حکومت جسے یعنی سندھ کا صوبہ جو سب سے زیادہ گیس پروڈیوس کرتا ہے, اس کی سر گیس کی ضروریات کیوں نہیں پوری کی جاتی, صارفین کو گیس کیوں نہیں ملتی؟ بات کوئی بھی نہیں کر رہا ہے, آنے تھے شارٹیج ہوئی ہے آر ایل این جی کی, وہ اس وجہ سے ہوئی ہے کہ مس مینجمنٹ ہوئی ہے اسی پرچیز کے سسٹم. جو پرچیزز ہونی تھی اس سیزن کے لیے وہ ٹائملی پرچیزز نہیں ہو سکی, اور اس کی جو کاسٹ تھی بہت زیادہ ایکسٹراڈنری کاسٹ بڑھ گئی. جب اس کے جب ٹینڈر کیے گئے تو اس کی پرچیزز روک دی گئی. اس کی وجہ سے آر ایل این جی کی شارٹیج ہے, اور اس کی وجہ سے ان سب کو پرابلم آ رہا ہے. پرچیز روک دی گئے اس وجہ سے؟ جی بالکل. 2 یا 3 کارگو اور آنے تھے, ٹھیک, جو آ جاتے تو یہ آر ایل این جی کی جو شارٹیج نہیں ہوتی, وہ مس مینجمنٹ ہوئی ہے پرچیز وفاقی حکومت کی جانب سے. اچھا ہم بس فائنل کامنٹ لینا چاہیں گے, پھر بریک پہ جانا چاہوں گا. ایک موقع دیں تو میں آپ کو ڈیٹا بھی بتا دوں سر, یہاں پہ مجھے بریک کی طرف جانا ہے, مجھے سلمان بھائی سے جو ہے نا وہ فائنل کامنٹ. سلمان صاحب فائنل کیا کامنٹ دینا چاہیں گے؟ سر میں ان کی بات کی تھوڑی وضاحت کر دوں, جو ہمارے بھائی بات کر رہے تھے سی این جی کے دوست. دیکھیں کیپٹن پاور جو کہہ رہے ہیں کہ وہ فل چل رہے ہیں, میں ان کو وضاحت کر دوں کیپٹن پاور 2 طرح کے ہیں. ایک کیپٹن پاور وہ ہے جو کہ نان ایکسپورٹ انڈسٹری کا ہے, اور ایک کیپٹن پاور ہے جو ایکسپورٹ انڈسٹری کا ہے. تو ہم نے جو نوٹیفیکیشن 26 نومبر کا جاری کیا تھا وہ نان ایکسپورٹ کے لیے کیا تھا, جو غیر برآمدی ہے. جو ایکسپورٹ اورینٹڈ ہے ان کی کیپٹن پاور کو ابھی ہم نے بالکل ٹچ نہیں کیا, بیکاز وہ ریونیو ارن کر کے دے رہے ہیں فارن ایکسچینج کا, تو وہ اس کو پرائرٹی پر لیتے ہیں. یہ بھی پرائرٹی لسٹ ہمیں ڈیفائنڈ ہوتی ہے. تو یہ تھوڑی سی غلط فہمی تھی, جو دور کر دو. جو کیپٹن پاور ایکسپورٹ والے ہیں, نان ایکسپورٹ والے ہیں, وہ دے آر فنشڈ, مطلب ان کو گیس سپلائی نہیں ہو رہی. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ سلمان صدیقی صاحب, آپ نے ہمارے پروگرام کے لیے وقت نکالا. ناظرین, ترجمان ایس ایس جی سی سلمان صدیقی ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود تھے. ایک وقفہ لینا چاہیں گے, وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. کہیں نہ جائیے گا, دیکھتے رہیے پروگرام خبر کی خبر. جی ناظرین, ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام میں خبر کی خبر. میں ہوں آپ کا میزبان ڈاکٹر بلند اقبال. ناظرین, ہم آج بات کر رہے تھے خاص طور پہ پاکستان پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت کی جانب سے لائے گئے ترمیمی جو بل ہے اس کے حوالے سے بھی, اور آج جو ایک نیا آرڈیننس نکالا گیا ہے جو کہ گورنر سندھ عمران اسماعیل کو بھیج دیا گیا ہے دستخط کے لیے, جس کے تحت اب بلڈنگز کو مسمار کرنے کے لیے ایک کمیٹی ہوگی جو فیصلہ کرے گی, جس کی سربراہی ایک سابق جج کرے گا.
स्टूडियो में हमारे साथ जावेद हनीफ साहब मौजूद हैं, मेंबर प्रोविंशियल असेंबली हैं, रहनुमाई मुत्तहदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के, और हमारे साथ समीर नजम साहब मौजूद हैं जो कि कोऑर्डिनेटर हैं सीएनजी डीलर्स एसोसिएशन के। बहरहाल नाज़रीन, इस वक्त हमें स्काइप पे ज्वाइन किया है सूबाई वजीर हैं, रहनुमा हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, जनाब तैमूर तालपुर साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, खुश आमदीद कहते हैं प्रोग्राम खबर की खबर में। वालेकुम जी, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू डॉक्टर साहब। जी तैमूर साहब, सबसे पहले तो हम कुछ बात करना चाहेंगे तरमीमी बिल जो लाया गया असेंबली में, और इसमें बहुत सी तरमीम की गई, कुछ हॉस्पिटल्स, तालीमी इदारे और चीज़ें जो हैं वो अब केएमसी के अंडर में नहीं बल्कि अब वो यानी सिंध हुकूमत के अंडर में आ जाएंगी। साथ ही साथ कुछ और भी तरमीम की गई, कुछ इदारे जो हैं वो एक सिस्टम बना के कराची वाटर एंड सीवरेज बोर्ड और कुछ इदारे जो हैं वो केएमसी के अंडर में दे दिए गए। सर, सवाल आपसे ही पैदा होता है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने तनकीद की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे कि अगर कोई बिल लाना था, कोई ऐसी तरमीम करनी थी तो कमेटी बनाते, पहले डिस्कस करते और उसके बाद उसे पास कराते। सर, जमहूरी पार्टी होने के तहत आप क्या समझते हैं सर, क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को नहीं करना चाहिए था कि पहले सबको साथ लेकर सिंध की तमाम सियासी जमातों को एक कंसेंसस बना के ये ऑर्डिनेंस या तरमीम जो है इसे पास करा लेते? क्या कहते हैं आप? देखिए डॉक्टर साहब, जब आप कुछ सियासी लोगों से डील कर रहे होते हैं ना, तो फिर उसका एक तरीकेकार होता है, डिस्कशंस होते हैं, चीजें कमेटी में जाती हैं, फैसले होते हैं और फिर उन फैसलों पर अमल होता है। अफसोस के साथ जो अपोजिशन का किरदार रहा है, खासतौर पर जब से उन्होंने लैंड ग्रैबर को अपना लीडर ऑफ अपोजिशन बना दिया है सिंध असेंबली में, तो आपने हालात देखे कैसे हो गए हैं। सीटियां बजा रहे हैं असेंबली में आके, किताबें मार रहे हैं, गालम गलोच कर रहे हैं, बाजे बजा रहे हैं, तो इनका कोई सीरियस एटीट्यूड ही नहीं है। तो जब कोई आपकी जमात नॉन सीरियस एटीट्यूड रख के बैठी हुई होगी, ना वो खुद बात करना चाहते हैं, ना किसी और को बात करने देते हैं, तो तब मजबूर होके हमें ये फैसले खुद करने पड़ते हैं। मैं आपसे एग्री करता हूँ कि बिल्कुल जमहूरी तरीके से ही चलना चाहिए था, हमें कंसल्टेशन करनी चाहिए थी, पर उसके साथ साथ जमहूरियत आपको क्या कहती है, जिसके वोट हैं उसका कानून पास होता है। तो हमने वही जमहूरी तरीका अपनाया, हम इस बिल को लाए असेंबली के अंदर और मेजॉरिटी ने वोट दिया उसको, इसलिए वो कानून बन गया। अगर ये अपना एटीट्यूड थोड़ा चेंज करें और जरा सीरियसनेस उसमें लाएं, तो मैं समझता हूं कि हमारे लिए बेहतर होगा और उनके लिए बेहतर होगा। अच्छा सर, मुझे ये बता दीजिएगा कि आप नहीं समझते ये जो मुख्तलिफ धरने भी हो रहे हैं, जमात इस्लामी की जानिब से भी एहतजाज का ऐलान किया गया है, अब मुत्तहदा कौमी मूवमेंट ने भी ये कहा कि जी से कराची के शहरी इलाकों के लोग, खासतौर पे महाजिर आबादी को दीवार से लगाया जा रहा है इस ऑर्डिनेंस के जरिए। सर, कोई बदअमनी या कोई एहतजाज ये नहीं एक्सपेक्ट कर रहे हैं आप, जिसका आगाज हो गया है सर? क्या करेंगे अगर कुछ ज्यादा एहतजाज होता है या लोग सड़कों पे आते हैं, क्या किया जाएगा? देखिए जी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो है पॉलिसी बड़ी वाज़ेह है, हम इन चीज़ों के खिलाफ नहीं हैं। हम अगर कोई धरना देना चाहेगा, पीसफुल धरना देने की उसको इजाज़त देंगे, हम उनको सपोर्ट करेंगे, हम मेक श्योर करेंगे कि वहाँ पे ट्रैफिक वगैरह आम पब्लिक के लिए कोई भी डिस्टर्बेंस ना आए। पर अगर वो बैठ के बात करना चाहते हैं तो हम बात करने के लिए भी तैयार हैं, क्योंकि एहतजाज एक जमहूरी तरीका है। तो हम ये पीटीआई वाले जो हिसाब किताब होते हैं, जो लाठी चार्ज और गैस शेलिंग करते हैं, वो सब हमसे एक्सपेक्ट ना करें। हमारी कोऑपरेशन होगी इनको हर हाल में, पर अगर बात करना चाहते हैं तो हमारे दरवाजे खुले हुए हैं। अच्छा सर, ये भी बता दीजिएगा कि एक और जो ऑर्डिनेंस गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल को भेजा गया है दस्तखत के लिए, जिसके तहत अब कोशिश ये की जाएगी कि एक जैसा कानून हो पंजाब और सिंध में, और ऐसी बिल्डिंग्स जो तामीर हो चुकी हैं जिसमें रिहायशी मौजूद हो, उनको कम से कम इस्तेमाल ना किया जाए जब तक कि कमेटी ये फैसला ना कर ले। सर, मेरा आपसे सवाल ये है कि जो लोग जिम्मेदार होते हैं वो तो सर या तो रिटायर हो जाते हैं या अर्ली रिटायरमेंट ले लेते हैं या छुट्टी पे चले जाते हैं, और सफर करते हैं बेचारे वो लोग जो अपनी उम्र भर की जमा पूंजी लगा के अपने लिए एक आशियाना बनाते हैं। सर, कोई ऐसा मैकेनिज्म तैयार किया जाएगा कि कम से कम वो लोग जो किसी प्रेशर, किसी डील की वजह से एनओसी जारी कर देते हैं, उनको कम से कम रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स करके कोई सजा तो दी जाए? सर, बिल्कुल डॉक्टर साहब, मैं आपकी बात से एग्री करता हूँ। मैं समझता हूँ जो नस्ला टावर का भी जो मैटर है, उसमें भी जिनको बेघर किया जा रहा है उनका कोई कसूर नहीं है।
मैं समझता हूं कि अगर कोर्ट्स, ऑनरेबल कोर्ट सबसे पहले ये निकालती हैं कि ये काम गलत किसने किए थे, उनको सजा मिलनी चाहिए थी। सजा उनको नहीं मिलनी चाहिए थी जिन बेचारों ने अपनी सारी उम्र की जमा पूंजी इकट्ठी कर कर और एक अपना बच्चों के लिए, फैमिली के लिए घर बनाया। उसी तरह से जो हमारा मंशूर है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का, वो बड़ा वाजे कहता है रोजी, कपड़ा और मकान, और हम किसी को घर दें, कोशिश करें, दिए हैं, जमीनें दिए हैं, गरीब हारियों को, उनकी विडोज को हमने दिए हैं, पर किसी से घर छीनना ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए बिल्कुल नामुमकिन है। इसीलिए हम ये एक कानून ला रहे हैं कि सबसे पहली बात तो कब्जे जहां पर हुए हुए हैं वो खाली होने चाहिए, पर जहां पर कोई फैमिली सेटल्ड है तो उनको हम प्रोटेक्शन इस बिल के थ्रू देना चाह रहे हैं। उनको हम कभी भी पे नहीं करवाएंगे जिनका कसूर नहीं होगा। तो मेरे ख्याल से बहुत ही जरूरी ऑर्डिनेंस है और ये आनी चाहिए। ठीक। अच्छा सर, प्रोग्राम का लास्ट मिनट है, मैं फाइनल कमेंट्स जावेद हनीफ साहब से भी लेना चाहूंगा और कुछ सीएनजी के हवाले से भी पूछना चाहूंगा। सर, सिंध को सीएनजी का जो कोटा नहीं मिल रहा है, वफाकी हुकूमत से कुछ बात की जाएगी? लास्ट कमेंट सर जी। गैस के कोटे की बात हो रही, इन प्रिंसिपल बिल्कुल बात करेक्ट है। कॉन्स्टिट्यूशन में प्रोवाइड करता है जहां से गैस निकलती है उसका राइट जो है फर्स्ट उसको राइट मिलना चाहिए। सिंध जो है सबसे ज्यादा गैस प्रोड्यूस करता है, अराउंड 64% गैस जो है पूरे वर्ल्ड की सिंध से प्रोड्यूस होती है। ठीक। और जो यहाँ से गैस जो है वो अपर कंट्री पंजाब में और दूसरी जगह प्रोवाइड की जाती है। जी। प्रिंसिपल ये होना चाहिए कि पहले यहाँ की नीड्स जो है उनको पूरा किया जाए और उसके बाद दूसरी जगह दी जाए। ठीक है। समीर साहब क्या कहते हैं, फिर हम तैमूर साहब से फाइनल कमेंट लेंगे। और RLNG का लोकल गैस के साथ कोई वास्ता नहीं है, इसलिए फौरी तौर पे हमारे स्टेशन को खोला जाए। ये 2.5 माह की जो बंदिश है ये नाजायज, इलीगल और है ना खिलाफ ज़ाब्ता है। ठीक। तैमूर साहब क्या कहते हैं सर, फाइनल कमेंट सीएनजी की बंदिश के हवाले से और जो डिस्ट्रीब्यूशन सूबों की है गैस की उसके हवाले से? देखिए जी, आपकी कॉन्स्टिट्यूशन जो है आपको बड़ा क्लियरली कहती है कि आप जो भी कोई सूबा कोई नेचुरल रिसोर्स पैदा करेगा वो आपके सारे मुल्क में डिस्ट्रीब्यूट होगी, पर वो उसके साथ ये भी कहती है उस पर जो फर्स्ट राइट है वो उस सूबे का है, चाहे वो बलूचिस्तान हो चाहे वो सिंध हो। तो जब तक इन प्रिंसिपल्स पर ये लोग गौर नहीं करेंगे और अमल दरामद नहीं कराएंगे तो मेरे ख्याल से बेहतरी नहीं आ सकती। जो दिल खराब हुआ है खसूसन सिंध के लोगों का पीटीआई से, वो चीजें, वो रंजिशें अगर ये निकालना चाहते हैं तो इनको ये सिर्फ बातें नहीं करनी चाहिए कि हम बात करेंगे और हम बात नहीं करेंगे, और इनको स्टर्न एक्शन लेना चाहिए। अभी तक खसूसन एमक्यू ने जिन चीजों पर स्टैंड लेना था वो उन सब चीजों से बैकआउट कर गई। तो आई थिंक इट इज टाइम नाउ कि अगर अपना आप पॉलिटिकल एक फ्यूचर देखना चाहते हैं तो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आप इक्वलिटी के साथ काम करें, और खसूसन सिंध के साथ जो ज्यादती है, चाहे पानी का मैटर हो। ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया आपका तैमूर तालपुर साहब, आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। जावेद हनीफ साहब आपका शुक्रिया अदा करना चाहूंगा। समीर नजूम साहब आपका शुक्रिया। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त अपने ख़त्म पर पहुंचता है, मुझे बुलंद इकबाल को इजाजत दीजिए। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह।